خواجہ محمد معصوم رحمۃ اللہ علیہ، جن کا پوری امت مسلمہ پر بہت بڑا احسان ہے، خاص طور سے انہوں نے جو محنت کی ہے سلسلہ نقشِ دنیا کو پھیلانے میں، وہ ان کی بہت بڑی خدمت ہے. اللہ رب العزت ان کی اس خدمت کو قبول فرمائے، اور اللہ رب العزت حضرت کے باطنی فیوض سے ہم سب کو مستفید فرمائے. ابھی ہم پہلے آئے تھے یہاں پر، یہ بند تھا، اس کا گیٹ بالکل بند رہتا ہے اور خاص وقت میں ہی کھولا جاتا ہے، عصر کے بعد کھولا جاتا ہے آدھ گھنٹے کے لیے. لیکن ہم نے یہاں کے ذمہ داروں سے ملاقات کی، رابطہ کیا اور ان کے سامنے اپنا تعارف کیا، تو الحمدللہ انہوں نے ہماری بات کو سنا اور یہاں کی چابی ہمارے حوالے کر دی. اللہ رب العزت ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. یہ حضرت کے مزار کے اوپر بنا ہوا گنبد ہے، اور انشاءاللہ بھی ہم آپ کو زیارت کروائیں گے حضرت کے اندرون مزار کی. یہ ہمارے پاس ساتھ پڑھنے والے بچے ہیں، اور یہ بھی پڑھتا ہی ہے، محمد مقیم، محمد توحید، اور یہ ہمارے دوست محمد احمد. بہت محنتی آدمی ہے ماشاء اللہ، اور انہوں نے بہت محنت کی ہے. دیکھو یہ بالکل دروازہ بند ہے، اور الحمدللہ ہم نے ان سے رابطہ کیا تو انشاءاللہ انہوں نے چابی حوالے کر دی. ابھی انشاءاللہ کھلنے کے لیے بالکل تیار ہے. حافظ محمد احمد ہمارے لیے اس کو کھول رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یا اہل القبور انتم لنا سلف ونحن لکم تبع انشاءاللہ بکم للاحقون. یہ حضرت کا اندرونی مزار ہے. یہ مزار ہے حضرت خواجہ محمد معصوم رحمۃ اللہ علیہ کا، اور دیکھو یہ اوپر سے ماشاء اللہ کتنی خوبصورت نظر آ رہی ہے، لائٹیں بھی جلا دی گئی، اور یہ دیکھتے ہیں کیا یہ نہ معلوم کیا یہ خواجہ محمد معصوم یہ لکھا ہوا ہے. میں آپ کو بالکل قریب سے جا کر دکھلاتا ہوں. اللہ رب العزت حضرت کی قبر پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے. اس پر لکھا ہوا ہے حضرت امام الہدیٰ سراج الاولیاء خواجہ محمد معصوم قیوم ثانی فرزند ثالث و خلیفہ اکمل حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی، تاریخ وصال 9 ربیع الاول سن 1079. اندر کا یہ مزار کا یہ اندرونی